أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاتو بجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج دیر چوار نو زساس بو کلاس فور تو اردو ٹاپک چو درگاہ حضرت بل دویم پارٹ اوتر پریو اس امیک اخ پارٹ یت کرے ریڈنگ آج کرو اس دویمس پارٹس تے ریڈنگ حضرت بل کو جموں کشمیر کے مذہبی مقامات میں ایک خاص مقام حاصل ہے دپا اس ہسا یہ حضرت بل جموں کشمیر مذہبی مقامات ات ہسا خاص مقام حاصل اس سے حضرت بل کے علاوہ آثار شریف مدسلانی اور درگاہ شریف بھی کہتے ہیں دپا ات ہسا حضرت بل علاوہ آثار شریف مدسلانی درگاہ بھی ونان 1968 عیسوی میں اس درگاہ کی تعمیر نو مسجد نبو صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز پر شروع کی گئی دپان اس ہسا یہ ڈیٹ و سن کنوہ شیتھ ارہٹھ مز درگاہ کے ہسا تعمیر نئے سر نبو صلی اللہ علیہ وسلم طرزس پہ شروع گومت جو 1979 عیسوی میں مکمل ہوئی اس ہسا کنوہ شیتھ کنشیت مز مکمل گئے حضرت بل کی نئی عمارت سنگ مرمر سے بنائی گئی ہے دپان اس ہسا حضرت بل نو عمارت یا سے سنگ مرمرس من بنا درگاہ کو جذب نظر بنانے کے لیے اس کے چاروں طرف خوبصورت و دلکش باغ بنائی گئے ہیں دپان درگاہ سے زن جذب نظرے سہ ام ات ہسا بنوک توے ژورو طرف ہسا بنوک اخ خوبصورت دلکش باغ اخ لگوک اند حضرت بل مذہبی سیاست مقام صحیح مقام کے طور پر بھی دنیا بھر میں مشہور ہے حضرت بل ہسا مذہبی صحیح مقامات اخ دنیا من مشہور یہاں سال بھر زائرین اور سیاحوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے دپان یور ہسا وری کس ورس سیاح یوان بے ناظرین جموں کے زائرین اور سیاحوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے دپان اخ ہسا یم لک اور واتان بیس سیاح تہ واتان اور جمعہ کے دن کشمیر کے کونے کونے سے لوگ یہاں آ کر نماز ادا کرتے ہیں دپا جمعہ دہ ہسا کشمیرک لوگ کونو پہ یور طرفاتو پہ نماز ادا کرنے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقعوں پر لاکھوں عقیدت مند موئی مقدس کی زیارت سے فیض یاب ہوتے ہیں دپان ات ہسا عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آس اور معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم موقع پر ہسا لچھن مند لوگ عقیدت مند اور موئی مقدس زیارت کرنے خطر گھان فیض یاب حضرت بل عقیدت اعتقاد اور فیض و برکت کا سر چشمہ ہے دپان حضرت بل ہسا عقیدت بیٚیہِ اعتقادُک فیض یابُک برکت سر چشمہٕ یعنی زَن ٹھنڈک ہسا چھِ أمۍ سۭتۍ أچھَن پھیران بَچو آز مۄکلے لیسن باقی وَن